डियर व्यूअर्स, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करती हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे, आप लोगों के अहल खाना तमाम खुश व खुर्रम होंगे और आप लोगों का तमाम जो कारोबार और जो ज़िंदगी है बहुत अच्छी और स्मूथ जा रही होगी। अच्छा व्यूअर्स, आज मैं आपके साथ एपिसोड लेके आई हूँ कि ये जो सूरज ग्रहण लग रहा है इसके क्या फ़ायदे और क्या नुकसानात हैं हमारी ज़िंदगी में। ये सूरज ग्रहण 10 साल के बाद दोबारा से नमूदार हो रहा है। सोलर क्लिप्स भी कहते हैं इसको, और ये जहाँ जहाँ देखा जाएगा वहाँ पे लोगों के लिए काफ़ी ट्रबल्स नज़र आ रही हैं। और बैक अल्लाह बेहतर जानता है। और सबसे पहले तो मैं आपसे ये कहूँगी कि मेरा चैनल सब्सक्राइब करें और ज़्यादा से ज़्यादा मुझे लाइक्स और शेयर्स चाहिए। और उम्मीद करती हूँ कि आप लोग ये ज़रूर करेंगे। अच्छा जनाब, सबसे पहले तो फिर हम डिस्कस कर लेते हैं कि अ, ये जो सूरज ग्रहण लग रहा है इसके क्या फ़ायदे हैं और क्या नुकसानात हैं। ये सबसे पहला जो अभी हिस्ट्री में मैं रिसर्च कर रही थी, देख रही थी 2000 सॉरी 1981 में सूरज ग्रहण लगा था, और उस मई 1981 में आई गेस। और ये उसमें सूरज जो था ये तब भी ये उसका जो था कि ये वर्गों में लगा था। और वर्गो आपको पता है स्टार जो है वो स्टडी का, रिसर्च का, न्यूज़ का और अर्थ साइन भी है। तो उसके बाद फौरी तौर पे ये इराक़ और ईरान, इराक़ और कुवैत की वॉर हुई। और उसके बाद फिर दूसरे हम उसमें सोलर क्लिप्स में आते हैं। तो ये सोलर क्लिप्स ये 2000 में इसकी अपेयरेंस हुई थी। और इसमें ये है कि आपको शायद पता ही होगा कि उसकी फौरी तौर पे उसके बाद अमेरिका में 9/11 हो गया था, और पूरी दुनिया जो है एक वॉर के उसके अंदर चली गई थी। यानी कि ये किसी भी सूरत में ये अच्छा नहीं गिना गया, ना कंसिडर किया गया स्पेशली गवर्नमेंट्स के लिए। और ये जब दूसरा ग्रहण था ये एरीज में था। और एरीज जो है आपको पता है कि ये मरीख का ये फर्स्ट हाउस है और जंगो जदल का पूरा इशारा करता है। अब सोलर क्लिप्स जो है वो अ, उसमें जा रहा है, लगेगा ये ऑलमोस्ट 6 गिरा उसमें आ जाते हैं। इसमें वीनस वहाँ पे नहीं होगा और मरीख भी वहाँ पे नहीं होगा। तो इसके अंदर हम देखते हैं कि ये 6 ग्रही योग में जुपिटर होगा, केत होगा, सन होगा, मून होगा, मरकरी होगा और और सैटर्न होगा। ये तमाम स्टार जो हैं ये वहाँ पे डेरा डाले हुए हैं। उसके 9th हाउस जो ज़ोडिक साइन में 9th हाउस है उसका, जुपिटर का 9th हाउस कहलाता है ये सैजिटेरियस। और सैजिटेरियस में ये सोलर इक्लिप्स होगा। और इसके जो चूँकि सैजिटेरियस जुपिटर का फर्स्ट हाउस है, और आपको पता ही है कि जुपिटर जो है वो एक विजडम, जस्टिस और कम्युनिकेशन और सोशल सिस्टम, इलेक्शंस, गवर्नमेंट और इन सब चीज़ों को लीड करता है। और मज़हब, खाना मज़हब तो, और गुरु और उस्ताद, राइटर्स, ये तमाम लोग जो हैं ये इसके अंडर ही आते हैं। पढ़ने लिखने वाले जो उस्ताज़ा जो इस लेवल पे होते हैं कि लाइक यूनिवर्सिटी के लेवल पे हों, तो वो तमाम इसके अंदर आते हैं। तो अब देखना ये है कि इसका जो है ये ट्रांसिट जो है ये मतलब किस किस फेज़ में कैसे कैसे लोगों को इफ़ेक्ट करेगा। तो पहली बात तो है कि इसका जो शेडो है वो ऑलमोस्ट 15 से स्टार्ट हो गया हुआ है। और आप देखें कि लोगों के अंदर एक गम और गुस्से और शदीद जज्बाती लहर सी दौड़ रही होती है। हर चीज़ में वो एक्सट्रीमिस्ट हो जाते हैं। तो ये आप लोगों ने, अब मेरी वीडियो बनाने का मकसद ये है कि आप लोग इस चीज़ को मद्देनज़र रखते हुए अपने इर्द गिर्द के माहौल को थोड़ा सा कंट्रोल रखें। जो पढ़े लिखे लोग हैं, समझदार हैं, जो के हालात और वाक़यात को समझ पाते हैं, वो उनको चाहिए कि वो छोटे छोटे पॉइंट्स को ले करके अपने इर्द गिर्द के लोगों को अवेयर करें, उनको बताएं कि देखो ऐसा नहीं ऐसा है।
اور زیادہ تر لوگوں کا رجحان مذہب کی طرف کروائیں تاکہ ان کے اندر جو شدت جذبات ہیں وہ کنٹرول میں رہیں، کیونکہ اس سے بہتر اور کوئی سورس نہیں ہوتا۔ تو چلے آئیے دیکھتے ہیں کہ سب سے پہلے تو یہ ہے کہ ایریز کے لیے یہ جب ٹرانزٹ ہوگا تو اور اس کا کیا اثر ہوگا۔ سب سے پہلے ان کو یہ کہ خانہ سفر میں ہوگا، مذہب، عمرہ، حج وغیرہ قسمت جو ہے ان کی جاگے گی ایریز کے لیے۔ پھر ان کا سور کی طرف آتے ہیں، ٹورس برق راشی، ان کا خانہ خرچ، اخراجات، اشتراک اور جائیداد کا خانہ ہے، جہاں پہ یہ 8ویں گھر میں ان کا اس میں یہ سولر ایکلپس ہوگا، تو اس میں بیرون ملک ان کا خراجات زیادہ ہوں گے، باہر کا سفر بھی ہو سکتا ہے، اشتراک میں ان کو فائدہ بھی ہو سکتا ہے اور جائیداد کا حصہ بھی مل سکتا ہے۔ جیمنائی کا 7ویں گھر میں ہوگا، خانہ خواہشات، بیرون ملک کا سفر ہو سکتا ہے، بڑے بہن بھائیوں سے فائدہ ہو سکتا ہے، دوسری بیوی یا شوہر سے بھی جو علیحدگی ہوئی تھی وہ دوبارہ ان کی ری میرج یا جو بھی ہے وہ دوبارہ سے وہ آپس میں کریں گے، ان کا آپس میں رابطہ ہو سکتا ہے۔ اچھا، کینسر کا تو 6 گھر میں ہوگا، دشمنی، بیماری، کورٹ کچہری، مقدمہ وغیرہ، یہ اللہ بہتر کرے، تو ایسے کچھ حالات نظر آ رہے ہیں۔ پھر لیو شمس، مول ترکونا ہوگا، فائدہ ہی فائدہ ہوگا، تعلیمی اور شادی بھی ہو سکتی ہے، بچوں کا فائدہ ہوگا خانہ، اور یہ خانہ ان کا اس میں فیملی کو بڑا ہائی لائٹ کر رہا ہے اور بڑے اچھے ان کو رزلٹ نظر آئیں گے۔ اور اس کے بعد ورگو کا 4تھے گھر میں ہوگا، خانہ گھر، جو اپنا گھر، چھت کے اندر کا جو گھر ہوتا ہے، اس کا سکون، جائیداد، گاڑی، والدہ کا سکھ، تو یہ کچھ تھوڑا سا اپس اینڈ ڈاؤنز اس کے نظر آ رہے ہیں، زیادہ بھی بڑھ سکتا ہے اور کم بھی ہو سکتا ہے۔ چھوٹے بہن لبرا کے بارے میں کہتے ہیں کہ ان کے تیسرے گھر میں آئے گا، اور تیسرے گھر میں چھوٹے بہن بھائیوں کو فائدہ، تعلیم کے سلسلے میں جو رکاوٹیں تھیں وہ دور ہو سکتی ہیں، چھوٹے سفر بھی ان کو زیادہ درپیش ہو سکتے ہیں، لبرا کو میں نے بولا ہے۔ اس کے بعد جناب اسکارپیو پہ آتے ہیں۔ اسکارپیو کا 2nd ہاؤس میں یہ 6 گرہی یوگ بنا ہوا ہے، اور ان کا روپیہ پیسہ، مال و دولت جمع ہوگی، بیرون ملک اعلیٰ تعلیم ہو سکتی ہے، جائیداد کا اعلیٰ حصول آسان ہے، تو سب کے لیے برا نہیں ہے، بیچ میں اور اچھے بھی اس میں سمٹم نظر آ رہے ہیں، کچھ سٹار جو ہیں ان کو فائدہ دیتا ہوا یہ نظر آ رہا ہے۔ اچھا جناب، اس کے بعد ہم دیکھتے ہیں کہ یہ 9 یعنی کہ یہ جو جوپیٹر کا اپنا جو گھر ہے، اس کے 1st ہاؤس میں مذہب کی طرف رجحان زیادہ ہو جائے گا، لوگوں کے ساتھ اچھا سلوک کریں گے، اور اس کے بعد کیپریکون 10ویں گھر والوں کے جو ہے وہ 12ویں گھر میں ہوگا، خرچ اخراجات میں تیزی ہوگی، باہر کا سفر بھی ہوگا، صحت کا خاص خیال رکھیں، اور کیپریکون کے بعد اگلا گھر ہے 11واں گھر، برج دلوں کا، خانہ خواہشات میں تبدیلی ہو سکتی ہے، کوئی رہائش میں تبدیلی ہو سکتی ہے، آفس میں اور میں پروموشن بھی ہو سکتی ہے، ان کے لیے بھی بہت اچھا ہے یہ۔ اس کے بعد 12واں گھر جوپیٹر کا اپنا ہے، اس کے 10ویں گھر میں یہ نمودار ہوگا، یہ سولر ایکلپس، وہاں سے 12ویں گھر پائسز والوں کو گورنمنٹ، والد سے فائدہ ہوگا، جائیداد کا بھی مسئلہ جو پہلے سے درپیش تھا وہ حل ہوگا، صحت کا خاص کر کے خیال رکھیں، اور یہ شیڈو، اچھا یہ تو تمام سٹارز کا میں نے بتا دیا، اب یہ شیڈو آپ کا چلے گا جناب آج 15 سے لے کے تو اپروکسیمیٹلی 6-7 جنوری تک، اس درمیان میں آپ نے یہ کرنا ہے کہ آپ نے لوگوں کے ساتھ رویہ بڑھانا، نیوٹرل رکھنا ہے، اچھا پازیٹیو رویہ رکھنا ہے، اور زیادہ تر لوگوں کے بڑے بڑے ڈیلنگ نہیں کرنی، بڑے سفر کو اوائڈ کرنا ہے، یہ شیڈو گزر جائے تو اس کے بعد، اور ساتھ میں یہ کہ آپ نے خیرات کرتے رہنا ہے تاکہ لوگوں کے ساتھ، اللہ تعالیٰ کو اپنے عاجز لوگ بہت پسند ہیں۔ تو یہ میری ویڈیو تو اس کے ساتھ ہے، میں اپنی نیکسٹ ویڈیو بنا رہی ہوں، وہ اس کے اندر آپ لوگوں کو سال کے اندر جو آنے والی چیزیں ہیں ان کی پریڈکشنز کروں گی کہ کیا چیزیں فائدہ مند ہوں گی، کیا نقصان دہ ہوں گی، لیکن یہ ہے کہ یہ ہمارا جو ہے یہ سورج گرہن، یہ گورنمنٹ کے لیے تھوڑا سا ذرا تکلیف دہ ہو سکتا ہے، تو باقی سیاست میں کہوں گی، لیکن اللہ بہتر جانتا ہے، کیونکہ خدا